अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। आज की वीडियो सब लोगों के लिए बहुत अहम है। कुछ दिन पहले भी एक वीडियो मैंने की थी 30 जून से पहले प्रॉपर्टी के टैक्सेस के मतलब या प्रॉपर्टी के कारोबार के मतलब। तो कुछ दोस्तों का एतराज़ आया था उसमें। एक स्पेशली को साहब थे उनका कि आप गलत इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं लोगों को, इस गवर्नमेंट ने कोई टैक्स नए नहीं लगाने और ना ही लगे हैं। तो अगर वो मेरी वीडियो देख रहे हैं तो अपनी रिकॉर्ड की दुरुस्तगी कर लें कि जो मैंने वीडियो की थी आया उसके मुताबिक टैक्सेस लगे हैं या उससे भी ज़्यादा टैक्सेस लगा दिए हैं। तो आज इस बारे में बात करेंगे कि अब जुलाई से टैक्सेस की शरह क्या है और आया प्रॉपर्टी का काम चलेगा कि नहीं चलेगा। तो लाजमी चैनल को लाजमी नाजरीन जो है सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर भी कर दिया करें। और ये 10 मिनट की वीडियो आप के इल्म में आपका जो प्रॉपर्टी का जो बिजनेस स्पेशली करते हैं उनके लिए उनके इल्म में इजाफे का बायस बनेगी। तो नाजरीन वीडियो की थी मैंने बजट आने से पहले, जब बजट तजावीज़ आई थी कि क्या करने जा रहे हैं ये जो मौजूदा हुक्मरान है, ये प्रॉपर्टी का काम जो करने वाले लोग हैं उन पे बम बरसाने जा रहे हैं। कुछ लोगों का इतराज़ था, जी आप गलत इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, इस दफ़ा कोई टैक्सेस गवर्नमेंट ने नहीं लगाने। तो अब आज 6 तारीख हो गई है, तो मुख्तलिफ़ किस्म के जो नोटिफिकेशंस हैं वो आ चुके हैं। उसके मुताबिक मैं आपको आगे जाके वीडियो में डिटेल से बताता हूं कि अब जो प्रॉपर्टी ख़रीदता है और जो प्रॉपर्टी बेचता है उस पर किस शरह से टैक्सेस लागू होंगे। जब से ये गवर्नमेंट आई है प्रॉपर्टी का काम, बल्कि सारे काम ही, आप जो मेरी वीडियो देख रहे हैं, आप जिस जिस काम से भी वाबस्ता हैं, कोई दुकानदार है, कोई होटल वाला है, कोई रिक्शे वाला है, कोई टैक्सी वाला है, कोई प्रॉपर्टी का काम करने वाला है, कोई यानी ज़िंदगी के हर शोबे से तल्लक रखने वाला जो बंदा है वो मुतासर हुआ है और शदीद मुतासर हुआ है। और उम्मीद ये की जा रही थी आम लोगों के नज़दीक कि प्रॉपर्टी का काम जितना कुछ अरसे से जब से ये लोग आए हैं ठप पड़ा है, तो ये सहूलियात देंगे, टैक्सेस में रिलीफ देंगे और जो हर साल डीसी रेट बढ़ता है उसमें भी रिलीफ देंगे। रिलीफ की बजाय इन्होंने कल मेरे नोटिस 31 जून को एक बंदे ने 5 मरले की उस एरिया की रजिस्ट्री करवाई थी, जो हालांकि उस वक्त भी टैक्सेस काफ़ी ज़्यादा थे, 2.5 लाख रुपए में हुई थी। और उसी एरिया में उसी गली में एक और प्लॉट रजिस्ट्री होने के लिए आया है और उसका 7.5 लाख रुपया खर्चा बन रहा है, यानी 7 लाख से 14 लाख रुपया उसका डीसी रेट कर दिया और जो टैक्सेस में इजाफा किया है वो अलहदा। पिछला टैक्स ईयर जो था, ये गौर तलब बात है और समझने वाली बात है जो काम ये करते हैं। पिछला जो टैक्स ईयर था उसमें पहले मैं फ़रोख्त को निंदा का बताऊंगा कि अगर कोई जायदाद फ़रोख्त करता है तो उस जायदाद पर अगर वो फाइलर है तो उसको 2% टैक्स देना पड़ता था, जिसको FBR की ज़ुबान में 236C कहते हैं। और अगर नॉन फाइलर है तो उसको 4% टैक्स देना पड़ता था, प्रॉपर्टी बेशक 1947 से उसने होल्ड की हुई हो। अच्छा, अब जो इस माह की 7 तारीख से टैक्स ईयर जो है प्रॉपर्टी का जो रेवेन्यू का काम करते हैं उनको पता है कि 1/7/2023 से लेके 30/6/2024 तक ये रेट्स चलने हैं। तो अब जो नए रेट्स आए हैं उनके मुताबिक 1/7/2023 से अब जो प्रॉपर्टी बंदा सेल करेगा, अगर वो फाइलर है तो वो उस पे फेस वैल्यू पे जितने की वो रजिस्ट्री लिखी जाएगी उस पे वो टैक्स पे करेगा 3%। और अगर वो बंदा नॉन फाइलर है तो उस पे करेगा 6%। ये बहुत बड़ी शरह है। मतलब बहुत से लोगों को गिफ्ट में जायदाद आती है, विरासत में आती है, किसी भी ज़रिए से प्रॉपर्टी अगर आती है। एक बंदे ने 10 साल पहले का एक प्लॉट लिया हुआ है तो वो जब भी वो सेल करेगा उसको 3% और 6% के हिसाब से गवर्नमेंट को टैक्स देना पड़ेगा। होना तो ये चाहिए था कि 5 साल से पहले जिसने प्रॉपर्टी परचेज की है उसको इस्तिस्ना हासिल होना चाहिए था कि वो टैक्स ना अदा करे। अब आ जाते हैं हम ख़रीदार की तरफ। जो 30/6 तक पिछले साल के रेट से इन्होंने ही बढ़ाए थे आके, वो भी बहुत ज़्यादा कर दिए थे। उसमें ये था कि
4% کے حساب سے فائلر کی رجسٹری ہو رہی تھی. جتنی مالیت کی رجسٹری لکھی جا رہی ہے اس کا 4% آپ نے پے کرنا ہوتا تھا, اور باقی وہ وکیل یا وسیقہ نویس کی جو فیس ہے, تو اگر وہ فائلر نہیں ہے تو پھر اس کو 7% کے حساب سے یہی پیسے ادا کرنے پڑتے تھے. 1/7/2023 سے انہوں نے ہوش ربا قسم کا ٹیکسز میں اضافہ کیا ہے. اس میں آپ کو صرف جو خریدار کا ٹیکس ہے FBR کا, وہ 236 کے نام سے جانا جاتا ہے. خریدار اگر فائلر ہے تو وہ 3% ٹیکس ادا کرے گا, 1% اسٹیمپ پیپر لگیں گے, اور 1% آپ کی جو کمیٹی فیس ہے وہ لگے گی. یہ خرچہ 5% ہو جائے گا. اور اگر یہی بیرون حدود کمیٹی ہے تو اس پہ 3% اسٹیمپ پیپر, 3% جو ہے فائلر کا ٹیکس, یہ ہو گیا 6%, اور 1% کمیٹی فیس, یہ 7% خرچہ ہو گیا. اب نان فائلر کا جو انہوں نے کمر توڑی ہے, نان فائلر کا صرف ٹیکس ہی ٹیکس انہوں نے 10.5% کر دیا ہے. فرض کریں ایک بندہ آج کل 2 مرلے 2.5 مرلے کا جو ایک خالی پلاٹ ہے نا, وہ کم از کم 12, 14, 15 لاکھ روپیہ اس کی ڈی سی ویلیو بن جاتی ہے, جو سستے ترین ایریے میں ہے. میں مثال 10 لاکھ کی دے رہا ہوں. 2 مرلے کا پلاٹ 10 لاکھ روپے میں اس کی رجسٹری اگر لکھی جا رہی ہے تو اس میں جو نان فائلر ٹیکس پے کرے گا وہ 10.5% کرے گا. یعنی کہ 1 لاکھ سے اوپر وہ صرف FBR کا ٹیکس ادا کرے گا, اسٹیمپ پیپر اور جو کمیٹی فیس ہے وہ اس کے علاوہ ہے. جتنے یہ گورنمنٹ ٹیکسز بڑھاتی ہے اتنی ہی پھر چوری شروع ہو جاتی ہے. ایک بندے نے 2 مرلے کا پلاٹ لیا, اس کا 2 لاکھ روپیہ اگر خرچ آ رہا ہے اس پہ, تو وہ پلاٹ کی جو بہت سارے ایریاز میں یہ ہے کہ جو پلاٹ وہ خرید رہے ہوتے ہیں موقع پہ وہ 2 لاکھ روپے مرلہ ریٹ ہوتا ہے اس پلاٹ کا, اور ڈی سی ریٹ جس کے مطابق رجسٹری لکھی جاتی ہے وہ ریٹ 5 لاکھ روپیہ مرلہ ہوتا ہے. تو اس نے بیچارے نے 4 لاکھ روپے کا پلاٹ خریدا ہے اور 2 لاکھ روپے اس کا رجسٹری پہ خرچہ آ رہا ہے. جس نے 10 سال 15 سال کمیٹیاں ڈال کے 5 لاکھ کا پلاٹ لیا ہے وہ کس طرح فائلر ہو سکتا ہے, یا اس نے فائلر ہو کے کیا کرنا ہے؟ جس کے گھر کی 2 وقت کی روٹی نہیں چل رہی, اس نے فائلر ہو کے کیا کرنا ہے؟ تو سب سے پہلے تو 10.5% اس 4 لاکھ کے پلاٹ پہ 1 لاکھ یا 1,10,000 روپیہ وہ ٹیکس ادا کرے گا. اگر وہ اس کی رجسٹری کروائے گا تو اس کی رجسٹری 2 لاکھ پونے 2 لاکھ میں جا کے ہوگی. تو پراپرٹی ہمارے ملک میں ایک انڈسٹری کی صورت اختیار کر چکی ہے. بے شمار لوگوں کا اس سے روزگار وابستہ ہے, اور جو پچھلا ایئر تھا اس میں بہت کم کام پراپرٹی کا ہوا ہے, اور جو اب انہوں نے بمب گرایا ہے ٹیکسز کا, اس کے بعد میرا نہیں خیال کہ جو لوگ پراپرٹی کا کام کرتے تھے وہ پراپرٹی کا کام کرنے کے قابل رہیں گے. ناظرین, پراپرٹی کے شعبے سے اگر اس میں دیکھیں, اگر کوئی پراپرٹی لیتا ہے, گھر بناتا ہے, اس میں بٹے والا انوالو ہوتا ہے, جو بٹے میں کوئلہ جلتا ہے وہ انوالو ہوتا ہے, مزدور ہوتا ہے, اینٹیں بنانے والے لوگ ہوتے ہیں, مستری آ جاتے ہیں, مزدور آ جاتے ہیں, پلمبر آ جاتے ہیں, اس کے بعد آپ کے بجلی کا کام کرنے والے آ جاتے ہیں. مطلب اس سے ایک انڈسٹری سے بے شمار قسم کے جو ہنرمند لوگ ہیں وہ منسلک ہیں, اور جب اس طرح کے ٹیکسز ہو جائیں گے تو پھر کون بندہ جو ہے وہ پراپرٹی کا کام کرے گا؟ تو لاکھوں لوگ بے روزگار ہو چکے ہیں, اور جو لوگ پراپرٹی کا بزنس کرتے تھے, جن کے پاس تھوڑے پیسے تھے, کسی کے پاس 50 لاکھ روپیہ ہے, کسی کے پاس 30 لاکھ روپے, اس نے پلاٹ لیا, 2 ماہ کے بعد سیل کر کے اس کو پیسے بچے, اس نے اپنا گزر بسر اسے کرنا ہوتا تھا. اب جتنی بچت ہے اس سے 2 گنا اس پہ رجسٹری خرچہ آ جاتا ہے, اس پہ ٹیکسز چڑھ جاتے ہیں, تو وہ بندہ تو کام سے گیا. وہ بندہ یا ریڑھی لگائے گا, یا بھوکوں مرے گا, یا پھر وہ باہر جانے کا سوچے گا ڈنکی لگا کے. اور جس طرح آپ نے پچھلے دنوں دیکھا تھا کہ یہ حالات کے, ملکی حالات کے, روزگار کے, بے روزگاری کے, بھوک کے, افلاس کے ستائے ہوئے لوگ تھے جو اس کشتی میں سوار ہو کے بہتر روزگار کی تلاش میں ملک سے باہر جا رہے تھے اور اپنی جانیں گنوا بیٹھے.
تو حکمرانوں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، ان کو دیکھنا چاہیے کہ ہمارے ملک کے زمینی حقائق کیا ہیں، لوگوں کا سورس آف انکم کیا ہے، ہم ان کو سہولیات کیا دے رہے ہیں۔ ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اس طرح کی پالیسی بنانی چاہیے کہ کم از کم لوگوں کا روزگار چلتا رہے۔ ان کو کر یہ دینا چاہیے 0.5%، 0.25% یا 1% آپ نے ٹیکس ہر رجسٹری پہ ادا کرنا ہے، تو وہ لوگ خوش دلی سے، خوش اسلوبی سے وہ دیں گے اور وہ قومی خزانے میں بھی جمع ہوگا۔ جب اس طرح کے ظالمانہ ٹیکس آئیں گے تو پھر لوگ اس میں چور رستہ ڈھونڈیں گے، اور میں اس شعبے سے ڈائریکٹ وابستہ ہوں۔ لاکھوں کروڑوں روپیہ پر منتھ سرکاری ملازمین، وثیقہ نویس اور وکلا حضرات اور بروکر حضرات کی ملی بھگت سے قومی خزانے میں جمع نہیں ہو رہا اور وہ کھایا جا رہا ہے۔ تو حکومت کو چاہیے کہ اپنی اس پالیسی کو جو انہوں نے دی ہے اس کو ریورس کریں اور اس حد تک ٹیکس لگائیں کہ جس کو لوگ خوش اسلوبی سے دے سکیں اور اپنا بزنس بھی کر سکیں اور اپنا روزگار بھی کما سکیں۔ تو اس ویڈیو کو لازمی دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور اپنے اپنے طور پر احتجاج بھی کریں کہ اس طرح کے جو ظالمانہ ٹیکسز ہیں اس سے یہ کاروبار بالکل ختم ہو جائے گا۔ تو ویڈیو کو لازمی شیئر کریں دوستوں کے ساتھ، دوستوں کو آگاہی بھی ہو اس معاملے میں، اور اگر انہوں نے فیوچر میں رجسٹری کروانی ہے تو ان کو اپنے ٹیکسز کا بھی پتہ چلے کہ ہم نے کس قسم کے اور کس طرح کے ٹیکسز ایک رجسٹری کے اگینسٹ پے کرنے ہیں۔ تو ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔